थर्ड प्लेस। हावर्ड शूटर्स एक आम सा शख्स था। न्यूयॉर्क के इलाके ब्रुकलिन में सरकारी घर में पैदा हुआ। वालिद ट्रक ड्राइवर था। बचपन में उसने इंतहाई गुर्बत और कसमपुर्सी देखी। उसे खुराक, कपड़ों और जूतों के लिए अपना खून तक बेचना पड़ा। गिरते पड़ते सरकारी और गैर सरकारी वजीफे लेते लेते ग्रेजुएशन कर गया और स्कीइंग रिजॉर्ट में मामूली सी नौकरी कर ली। नौकरी साल से ज्यादा न चल सकी। अगली मुलाजिमत ज़ीरॉक्स में सेल्समैन की थी। ज़ीरॉक्स ने फोटोस्टेट मशीन इजाद की थी, लिहाजा अमेरिका और यूरोप में आज भी फोटोस्टेट को ज़ीरॉक्स कहा जाता है। ये मुलाजिमत भी न चल सकी और वो वहां से हैमर प्लास्ट में आ गया। ये कंपनी कॉफी की मशीनें बनाती थी। मैं आपको ये भी बताता चलूं, अमेरिका में 1986 तक कॉफी शॉप्स का कल्चर नहीं था। लोग कॉफी घरों में बनाकर पीते थे और हैमर प्लास्ट उस वक्त अमेरिका में कॉफी मशीनों की लीडिंग कंपनी थी और हार्वर्ड उसमें सेल्समैन था। न्यूयॉर्क में 1980 में स्टारबक्स के नाम से कॉफी बीन्स का एक स्टोर होता था। ये 3 प्रोफेसरों ने मिलकर बनाया था। इसमें आला दर्जे के बीन्स और मशीनें होती थीं और न्यूयॉर्क की एलीट फैमिलीज उसकी गाहक थीं। हार्वर्ड उन्हें मशीनें बेचने जाता था। उसे स्टोर और उसके मालिकान बहुत अच्छे लगे, चुनाचे उसने वहां नौकरी करने का फैसला कर लिया। हार्वर्ड को स्टारबक्स में जॉब हासिल करने में 1 साल लग गया और वो 1982 में स्टोर का डायरेक्टर ऑपरेशंस एंड मार्केटिंग बन गया। उसे सयाहत का शौक था। उसने थोड़ी थोड़ी रकम जमा की और 1983 में छुट्टियां गुजारने इटली चला गया। उसने रोम में पहली बार कॉफी शॉप देखी और वो हैरान रह गया। उसने देखा रोम में बार्स की तरह बाकायदा कॉफी शॉप्स मौजूद हैं और लोग वहां सिर्फ कॉफी एंजॉय करने आते हैं। उसे ये आइडिया अच्छा लगा और उसने न्यूयॉर्क वापस आकर अपने मालिकान को कॉफी शॉप बनाने का आइडिया दे दिया, मगर मालिकान ने आइडिया धुतकार दिया। ये उन्हें 2 साल समझाता रहा मगर वो नहीं माने। लिहाजा उसने 1985 में नौकरी छोड़ दी और अल जर्नैल के नाम से अपनी कॉफी शॉप खोल ली। उसकी शॉप चल निकली और वो देखते ही देखते स्टारबक्स की कॉफी बीन्स का सबसे बड़ा गाहक बन गया। स्टारबक्स के मालिकान 1986 में मंदी का शिकार हो गए और उन्होंने अपना स्टोर बेचने का फैसला कर लिया। हार्वर्ड उनका बड़ा गाहक था। दोनों बैठे और $38 लाख में सौदा हो गया, लेकिन हार्वर्ड के पास उस वक्त सिर्फ $10,000 थे। बहरहाल किस्सा मजीद मुख्तसर। उसने 200 बैंकों और सरमायाकारों के दरवाजों पर माथा रगड़ा और उनमें से सिर्फ 10 लोग राजी हुए और यूं स्टारबक्स हार्वर्ड को मिल गई और उस कंपनी ने अगले 10 बरसों में पूरे अमेरिका में कॉफी शॉप्स का कल्चर भी मुतारिफ करा दिया और ये दुनिया में कॉफी के बिजनेस की 57% शेयर होल्डर भी बन गई। स्टारबक्स इस वक्त 30,000 कैफे की मालिक है और 64 मुल्कों में बिजनेस करती है और ये $80 बिलियन की कंपनी है। स्टारबक्स ने अमेरिका में सिर्फ कॉफी शॉप्स कल्चर मुतारिफ नहीं कराया, बल्कि उसने कारोबारी दुनिया को 8 नए मैनेजमेंट और सेल्स सिस्टम भी दिए हैं और ये सिस्टम इस वक्त दुनिया भर की कारोबारी और तिजारती कंपनियां इस्तेमाल कर रही हैं। स्टारबक्स दुनिया में तेजी से जगह बनाने वाली कंपनियों में शामिल है। इसकी कामयाबी की बेशुमार वजूहात हैं, लेकिन सबसे बड़ी वजह थर्ड प्लेस, तीसरा मुकाम या तीसरी जगह का तस्वुर है। हार्वर्ड शूटर्स महसूस करता था अमेरिका में अमेरिकियों के लिए सिर्फ 2 जगह हैं, घर और दफ्तर। ये घर से निकलते हैं तो सीधा दफ्तर पहुंच जाते हैं और दफ्तर से बगैर किसी जगह रुके ये लोग घर आ जाते हैं और इस वजह से मुआशरे में बेतहाशा फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन है। लिहाजा हमें घर और दफ्तर के दरमियान तीसरी जगह बनानी चाहिए। हार्वर्ड ने 1986 में ये नुक्ता सरमायाकारों के सामने रखा था और उनका रद्द अमल बिल्कुल वही था जो इस वक्त आपका है, यानी सीधा दफ्तर से घर और घर से दफ्तर आने जाने से मुआशरे में फ्रस्ट्रेशन फैलती है। हार्वर्ड का कहना था, हम में से जो भी शख्स बीवी या बच्चों से लड़कर दफ्तर जाएगा वो वहां जाकर क्या करेगा? वो जाते ही बॉस और क्लाइंट के साथ उलझ पड़ेगा
اور یوں ایک شخص کی وجہ سے سارے دفتر کا موڈ آف ہو جائے گا۔ ہم میں سے اسی طرح جب بھی کوئی شخص باس سے جھاڑ کھا کر سیدھا گھر جائے گا تو وہ مین ڈور کراس کر کے کیا کرے گا؟ وہ بیوی اور بچوں پر چڑھ دوڑے گا اور یوں گھر کا ماحول خراب ہو جائے گا۔ ہم امریکیوں کو گھر اور دفتر کے درمیان ایک ایسی تیسری جگہ چاہیے جہاں یہ اپنی فرسٹریشن فلٹر کر سکیں، اور وہ ہوگی کافی شاپ۔ ہماری اس تیسری جگہ کے بعد امریکی گھر سے نکل کر پہلے کافی شاپ میں آئیں گے، گھر کی تلخی کو کافی کے کپ میں ڈبو کر ختم کر دیں گے اور ایزی ہو کر دفتر جائیں گے، اور شام کو گھر جاتے وقت بھی ایک بار پھر ہماری کافی شاپ میں رک کر دفتر کی تھکاوٹ، تکلیف اور فرسٹریشن کو کافی کے مگ میں گھول کر پئیں گے اور ریلیکس ہو کر گھر چلے جائیں گے۔ سرمایہ کاروں میں سے کسی نے پوچھا، اس کام کے لیے امریکہ میں لاکھوں کی تعداد میں شراب خانے موجود ہیں، لوگ کافی شاپ کیوں آئیں گے؟ ہارورڈ کا جواب تھا، لوگ صبح دفتر جاتے ہوئے شراب نہیں پی سکتے، اور جو لوگ دفتر سے نکل کر سیدھا شراب خانے جاتے ہیں وہ بھی ایک نشئی، مایوس اور ناکام زندگی گزارتے ہیں، جبکہ کافی لوگوں کو نشئی نہیں بناتی، یہ ایزی کرتی ہے اور موڈ کو کک دیتی ہے۔ سرمایہ کار قائل ہو گئے، اور یوں امریکہ میں گھر اور دفتر کے درمیان 30,000 تیسری جگہ بن گئیں، اور ان جگہوں نے دوسری دونوں جگہوں کی فرسٹریشن اور ڈپریشن چوس لی۔ ہم سٹار بکس کی فلسفی سے انکار نہیں کر سکتے، معاشرے کو واقعی دفتر اور گھر کے درمیان تیسری جگہ چاہیے ہوتی ہے۔ یہ جگہ دونوں کے درمیان انسولیشن یا بفر سیٹ کا کام کرتی ہے تاکہ ایک جگہ کی فرسٹریشن دوسری جگہ نہ جا سکے۔ دنیا کی تمام سویلائزیشنز اس حقیقت سے واقف تھیں، چنانچہ فرعونی دور ہو، رومن ہو، یونانی ہو یا پھر ہندوستانی معاشرت ہو، دنیا کی تمام تہذیبوں میں تیسری جگہ کا تصور موجود تھا۔ چوپال، بیٹھک، چائے خانہ، اکھٹ، ڈیرا، ریستوران، درگاہ، پارکس اور دیوار گھر، یہ سب تیسری جگہ تھی تاکہ انسان جب گھر سے دکھی ہو کر نکلے تو وہ کام پر جانے سے پہلے تیسری جگہ آئے، بیٹھے، اپنے موڈ ٹھیک کرے اور پھر ورک شاپ یا دفتر جائے۔ اور یہ جب مالک یا گاہک کی جھڑکیاں کھا کر گھر کے لیے روانہ ہو تو یہ گھر کی دہلیز پار کرنے سے پہلے راستے میں رکے، اپنے زخمی جذبات کی کرچیاں سمیٹے، آنسو صاف کرے، خود کو تسلی دے اور پھر گھر روانہ ہو۔ انسان نے ہزاروں سال کے تجربے سے سیکھا، سوسائٹی روزانہ ہم سب کو زخمی کرتی ہے، ہم گھر سے بھی زخمی حالت میں باہر نکلتے ہیں اور باہر سے بھی زخمی ہو کر واپس آتے ہیں، چنانچہ ہمیں جذباتی مرمت کے لیے تیسری جگہ چاہیے ہوتی ہے۔ آپ یاد کریں، 20-30 سال پہلے تک آپ کی بیٹھک کا دروازہ باہر گلی کی طرف کھلتا تھا، اور زیادہ تر گھروں کی بیٹھک میں صرف ایک ہی دروازہ ہوتا تھا، اور گھر کے لوگوں کو بھی بیٹھک میں جانے کے لیے باہر کا دروازہ استعمال کرنا پڑتا تھا، اور یہ ہندوستان کی سینکڑوں سال پرانی روایت تھی۔ آپ نے کبھی سوچا اس کی کیا وجہ تھی؟ بیٹھک دراصل تیسری جگہ ہوتی تھی، اور گھر کے مرد باہر جانے اور باہر سے واپس گھر آنے سے پہلے تھوڑا سا ٹائم وہاں گزار کر ایزی ہوتے تھے۔ لوگوں نے وہاں چائے، قہوہ، شطرنج، آلات موسیقی اور ورزش کا سامان بھی رکھا ہوتا تھا، لیکن یہ تصور بعد ازاں تبدیل ہو گیا اور ہم نے بیٹھک اور ڈرائنگ روم کو مہمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ میں نے چند ماہ قبل اپنے ایک بزنس کلائنٹ سے اس کے دفتر میں تھرڈ لاؤنج بنوایا۔ لاؤنج میں کافی اور چائے کے ساتھ ساتھ انڈور سپورٹس اور سٹیم باتھ بھی ہے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، ملازمین کی کارکردگی میں 100% اضافہ ہو گیا۔ ملازمین اب اپنے ٹف کلائنٹس اور شکایتی گاہکوں کو بھی پہلے تھرڈ لاؤنج میں بٹھاتے ہیں، اور وہ جب اچھی طرح نارمل ہو جاتے ہیں تو یہ اس کے بعد اس سے گفتگو شروع کرتے ہیں، اور یوں معاملات چند منٹ میں سیٹل ہو جاتے ہیں۔ آپ نے کبھی سوچا دنیا کی بڑی کمپنیاں شاندار قسم کے میٹنگ رومز کیوں بنواتی ہیں، یا یہ 5 سٹار ہوٹلوں میں ڈیل کیوں کرتی ہیں؟ کیونکہ یہ تھرڈ پلیس ہوتی ہے، اور وہاں پہنچ کر دونوں فریق اپنی فرسٹریشن اور ڈپریشن سے نکل آتے ہیں۔ آپ بھی اپنے دفتر اور گھر میں تھرڈ پلیس بنائیں، اور جب بھی کام پر جائیں یا کام سے گھر واپس آئیں تو چند لمحے اس جگہ پر ضرور گزاریں، اور اگر یہ مشکل ہو تو راستے میں کوئی نہ کوئی چائے خانہ یا کافی شاپ تاڑ لیں اور آتے جاتے چند لمحے وہاں ضرور گزاریں۔
آپ کی زندگی میں تبدیلی آ جائے گی۔